बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो सबसे बड़ी खबर देना चाहता हूँ वो शहबाज शरीफ के बुलावे की है। गो के शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब जाने की बातें कर रहे हैं, लेकिन मैं सऊदी अरब वाली बात आपको बताऊंगा वो भी। लेकिन उससे पहले ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर भी बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जो आज भी इन्होंने लाहौर के अंदर एक इजलास किया। उससे एक दिन पहले पीडीएम की तमाम लीडरशिप का इजलास हुआ। लंदन से नवाज शरीफ को वीडियो लिंक के अंदर उसमें शरीक किया गया, जहां पे किया गया कि हम बायकॉट करेंगे। मैंने आपको एक बात की थी, मैंने कहा था देखना ये है कि हुकूमत का बायकॉट है या फिर ये सियासी जमातों का बायकॉट है। यानी नून लीग बतौर एक पॉलिटिकल पार्टी बायकॉट करती है या हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट बायकॉट करती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। इस हवाले से पहले सवाल का जवाब मिल गया और ये इनके पास वो कोई उसका जवाब नहीं है। अता तारड़ ने फरमाया जी कल अटर्नी यानी आज अटर्नी जनरल 11:30 बजे सुप्रीम कोर्ट में पेश होंगे और अटर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखेंगे। क्या बात रखेंगे? आप अदालत में ऑलरेडी वो बात कह चुके हैं कि हमें फुल कोर्ट बनाए, जिस पे चीफ जस्टिस ने कहा था अब आप हमारी हुदूद में मुदाखलत कर रहे हैं। और जाहिर है ये चीफ जस्टिस का एक इस्तेहकाक है, चीफ जस्टिस बेंच बनाए, फुल कोर्ट बनाए, ये उसका इख्तियार है। और मैंने आपको बड़ी डिटेल के साथ बताया था कि मौजूदा 4 जजेस जो इन 5 में से शामिल थे और जो तीनों जजेस अब बैठे हुए हैं, ये तीनों जजेस वो हैं जिन्होंने असखुद नोटिस के ऊपर इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया। तो फुल कोर्ट तो तब आपने नहीं मांगी थी, तो ये दलील वहां पे चलती नहीं है। आगे चलते हैं। अता तारड़ ने हुकूमत की तरफ से कहा है कि हुकूमत का नहीं, ये सियासी जमातों का बायकॉट है। चीफ जस्टिस वाली बात फिर आगे बताता हूं। भाई अगर सियासी जमातों का बायकॉट है तो माजी में मैं आपको एक मिसाल बार बार दे रहा हूं, मैं दोबारा याद करवा देता हूं आपको उससे अंदाजा हो जाएगा कि इस बायकॉट का कोई फायदा नहीं है। वो बायकॉट क्या? जब चौधरी परवेज इलाही वर्सेस हमजा शहबाज केस चल रहा था, मैं खुद सुप्रीम कोर्ट में उसको कवर कर रहा था, उस दिन भी एक बड़ी लंबी चौड़ी सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी। मरियम नवाज और शायद खकान अब्बासी, फजलुर रहमान, ये सारे बैठे थे। खूब लताड़ा था, हम ख्याल बेंच फिक्सिंग, इस किस्म की टर्म्स यूज की गई थी। कोई फायदा नहीं हुआ था, अब भी कोई फायदा नहीं होगा। एक बार एक अमेरिकी चीफ जस्टिस के बारे में उन्होंने एक फैसला दिया तो उनसे पूछा गया कि हुकूमत इस फैसले को, यानी सदर कह रहे हैं मैं नहीं मानेगा। उनका मेरा काम ये नहीं है कि कोई फैसला मानता नहीं मानता, मेरा काम आइन के मुताबिक फैसला देना है। अब ये अमेरिकी अवाम के ऊपर है कि वो उस फैसले को किस तरह से मनवाते हैं। चीफ जस्टिस का काम ये नहीं है ये देखना कि अदालत, इसका मतलब है आइंदा अगर कोई हुकूमत ये कहा करे कि हम फैसला नहीं मानेंगे, चीफ जस्टिस फैसला नहीं दिया करे। चीफ जस्टिस ने आइन और कानून को देखना है, बाकी चीजें बाद में देखी जाएंगी, फैसले के बाद की चीजें हैं। फैसले से पहले सिर्फ ये बढ़ के तस्वुर होगी। अब यहां तक बात होगी पहली। दूसरे नंबर के ऊपर जो इस मंजरनामा है, मंजरनामा यह है कि अदालत ने रात को जो कोई 10:30 बजे के आसपास एक ऑर्डर जारी किया है, उस ऑर्डर ने अच्छी खासी बिजलियां गिराई। मैं जरा उसकी डिटेल रख के आगे चलता हूं। ऑर्डर क्या लिखा गया है? लर्न अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान हैज एड्रेस्ड द कोर्ट. He has been asked to reply the questions put to him on the last date of hearing regarding the financial and security issues raised by the Election Commission of Pakistan. He seeks some more time to do the needful. Allowed the Secretary Ministry of Finance and the Secretary Ministry of Defence shall attend the court on the next date of hearing. To come up on Monday. उसके 11:30 उसके टाइम है। उसमें बड़ी सादा सी बात है, उन्होंने बहुत सादा अल्फाज में कहा कि हमने उनके सामने सिक्योरिटी के ऊपर और माली मामलात के ऊपर अटर्नी जनरल के सामने चंद सवाल रखे और अटर्नी जनरल ने कहा है मुझे थोड़ा सा टाइम और दे ताकि मैं मुनासिब जवाब दे सकूं। और उन्होंने इस हवाले से कहा कि बिल्कुल ठीक है, 11:30 बजे आज आपने जवाब देना। उसके साथ जो सेक्रेटरी डिफेंस है, जिन्होंने फौज का फैसला करना है कि फौज अवेलेबल होगी, रेंजर्स अवेलेबल होगी या बाकी फोर्सेज जो हैं एफसी अवेलेबल होगी कि नहीं होगी, उनको बुला लिया। दूसरे नंबर के ऊपर सेक्रेटरी फाइनेंस, अगर आप जो बता रहे थे इलेक्शन कमीशन में कि आपको ये अवेलेबल नहीं होगा, वो सारी बातें खुदारा आप अदालत में आके चीफ जस्टिस आपको बता दे, तो ये भी इनको भी रगड़ा लगे। अब आते इस बात के ऊपर कि मंजरनामा इस वक्त है क्या। मंजरनामा बहुत सादा सा है। और मंजरनामा क्या है? मंजरनामा यह है कि आज होने क्या वाला है। 3 रुकनी बेंच, हुकूमत बायकॉट करेगी लेकिन इनको जवाब मांगा जाएगा। और आज खबर मुमकिन तौर पर यह है कि चीफ जस्टिस या 3 रुकनी बेंच जो है वो शहबाज शरीफ को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, तौहीन अदालत का नोटिस सर्व कर सकता है। लेकिन असल बात क्या? अब मैंने जो अता तारड़ की आपको इतनी बात बताई, अता तारड़ साहब की हवाएं पहले से, एक तो ये तारड़ है तो हमारे जट कबीले से, लेकिन जब जब सुप्रीम कोर्ट को डिवाइड करने की बारी आई, ये तारड़ फैमिली उसमें हमेशा शामिल रही है। ये कोई भी तारड़ को छोटा हो, को बड़ा हो, इनके बड़े पुरख हो, वो उसको छोड़ के। अब अता तारड़ क्या कह रहे हैं? अता तारड़ कह रहे हैं चीफ जस्टिस वजीर आजम को बुलाते हैं तो वो पेश होंगे। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बहुत सादा है। हुकूमत की ये कैलकुलेशन है कि उनको बुलावा आ रहा है तौहीन अदालत का, कि ये अकड़ शकड़ खत्म करें। चीफ जस्टिस साहब फरमाएंगे कि शहबाज शरीफ साहब
یہ سیکٹری ڈیفنس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, یہ سیکٹری فائنانس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. آپ جواب دیں آ کے. اور آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے گزشتہ روز کہا جی ابھی الیکشن نہیں ہو سکتا, پھر رات کو مریم اورنگزیب کو باقاعدہ اس کو ریفیوٹ کرنا پڑا, نہیں جی آپ جو وزیر اعظم ہاؤس سے یا مریم اورنگزیب جو بیان جاری کریں اس کو نشر کریں. ہمیں پتا ہے پاکستان میں بیانات کیسے جاری کروائے جاتے ہیں, ان کو ٹی وی سکرینز کے اوپر چلایا جاتا ہے اور پھر ان کی اونرشپ سے بھاگ جاتے ہیں. اب یہ امپورٹنٹ بات ہوگی, تو اس حوالے سے ان کو یہ ساری صورتحال کا اندازہ. دوسری جانب اسلام آباد کے اندر کل کی سچویشن آج دن میں جو بننے والی ہے اس کا اندازہ یہ لگا لیجئے کہ سپریم کورٹ کے اندر پیشی ہے, حالانکہ معمول میں پہلے بھی چیزیں ہو رہی تھیں, لیکن آج اسلام آباد پولیس جس کو اندازہ ہے کہ کیا ہونے والا ہے وہ انسٹرکشن جاری کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں, انہوں نے رات کو اعلامیہ, چونکہ تو یہ رات کا آپ کل کا دن آج کا پڑھیے گا, تو انہوں نے لکھا کیا ہے. انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ میں کل وہی افراد داخل ہو سکیں گے جن کے مقدمات زیر سماعت ہوں گے, یعنی کل سے مراد آج ہے. ان کا سپریم کورٹ انتظامیہ کی طرف سے اجازت نامہ جاری ہونے والے بھی جا سکیں گے. قانون کا احترام سب پہ لازم ہے اور اس کا نفاذ برابری کی سطح کے اوپر کیا جائے گا. ترجمان نے عوام سے اپیل کی کہ ریڈ زون میں تعینات پولیس اور دیگر معاون قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ تعاون کریں اور ظاہری بات ہے کسی بھی اس حوالے سے مشکوک سرگرمی کی پولیس کو اطلاع کریں. آخر ایسا کیا ہونے والا ہے جس کی بنیاد کے اوپر اب ان کو اتنا خوف ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جناب کل آپ نے تعاون کرنا, یہ ساری چیزیں ہوں گی. اب جو 31 مارچ کا آرڈر آیا ہے اس آرڈر میں ان کی پریشانی کیا ہے, وہ کہتے ہیں جی جسٹس جمال خان مندوخیل الگ ہوئے, اس کا مینشن نہیں کیا گیا. اگر اٹارنی جنرل نے کہا تھا کہ میں فل کورٹ چاہیے اور اس فل کورٹ کو مسترد کرنے کا بھی اس میں کوئی حوالہ نہیں دیا گیا. تو یہ سارے کے سارے جو ٹیکٹکس ہیں چیف جسٹس ذرا کریز سے نکل کے اب ان کو بتا رہے ہیں. اور کل جو ملاقاتیں ہوئیں ان ملاقاتوں کا نتیجہ آئے یا نہ آئے, لیکن چیف جسٹس اس فیصلے کے ساتھ عوام میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں. رہی بات فیصلہ امپلیمنٹ ہوتا ہے نہیں ہوتا, یہ قوم کی باری ہے. میرا خیال ہے اگر نون لیگ یہ سمجھ رہی ہوگی کہ شہباز شریف کو کنٹمپٹ آف کورٹ میں بلایا جائے گا یا توہین عدالت کے اوپر گیلانی صاحب کی طرح اگر چھٹی کروائی جائے گی, تو جس طرح اپریل میں عمران خان کے لیے لوگ نکلے تھے, شاید شہباز شریف کے لیے عوام کا ایک سمندر آئے اور عدالتیں بہت پریشان ہو جائیں. بھائی آپ ماضی میں بھی دیکھ چکے ہیں, اب بھی دیکھ لیجئے گا, یہاں پتہ بھی نہیں ہلے گا. لاہور شہر میں بھی آپ لبرٹی کے اوپر اظہار یکجہتی ہم نے دیکھا تھا, وہ جہاں پہ اللہ رکھا پیپسی آیا تھا, تو وہ آپ بھول جائیں کہ اس قسم کی صورتحال ہے. اور ان کے پاس ٹائم بہت کم ہے. جس طرح رات کو شیریں مزاری کری تھی کہ 30 اپریل کے بعد نگران حکومت ایک چیک بھی سائن نہیں کر سکتی, چونکہ سپریم کورٹ اور صدر نے ٹائم مقرر کیا ہوا ہے اور اپریل شروع ہو چکا ہے. آج اپریل کی 3 تاریخ ہے. اس کے بعد آپ کے پاس کوئی تقریباً بھی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ 27 دن باقی بچتے ہیں. 27ویں دن محسن نقوی اور ان سب کی چھٹی ہونے والی. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ دورہ سعودی عرب کے حوالے سے بہت خبریں اس وقت پاکستان کے میڈیا کے اندر سرکولیٹ کروائی جا رہی ہیں یا کی جا رہی ہیں. پاکستان کے دفتر خارجہ نے ابھی تک کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی کہ سعودی فرمانروا نے شہباز شریف کو بلایا ہے یا کسی اور فرد کو بلایا. ہاں یہ خبریں ضرور ہیں, صالح ظافر صاحب ہو گئے, ان سے خبریں چلوائی جا رہی ہیں جیو نیوز کے اوپر, اور جیو بار بار کہہ رہا ہے جی وہ شریف خاندان جو ہیں ان کو بلا لیا گیا. عمران ریاض صاحب نے بڑی دلچسپ بات کی ہے اور دورہ سعودی عرب سے نواز شریف, ان کا جی نواز شریف جو ہیں وہ سعودی فرمانروا نے اگر بلایا ہے, اگر انہوں نے ان کو انوائٹ کیا ہے تو ان کے کہنے کے اوپر سعودی عرب جا سکتے ہیں, لیکن پاکستان کی عدالتیں بلا کے تھک گئی ہیں. پاکستان کی عدالتوں کے اندر وہ اشتہاری ہیں لیکن پاکستان کی عدالتوں میں پیش نہیں ہو سکتے. خدا کے واسطے پاکستان کی عدالتوں کو کسی سعودی کسی قطری جتنی عزت دے دو تاکہ ہم یہ مان جائیں کہ ملک صرف آپ کی حکمرانی کے لیے نہیں ہے, یہ ملک واقعتاً آپ کا ملک ہے. یہ ملک ایسے نہیں ہوگا کہ آپ میٹنگز میں سلمان شہباز کو بھی شریک کریں, میٹنگز میں حسین اور حسن کو بھی شریک کریں, لیکن جب پاکستان کا لا امپلیمنٹ ہونے کی باری آئے تو کہا جائے جی نہیں جی حسین نواز تو جو ہے وہ برطانوی شہری ہے اور مریم نواز بھی کہیں میرے بھائی کے اوپر پاکستان کا لا جو ہے وہ نہیں لگتا. پھر عمران ریاض صاحب نے کل ایک اور ٹویٹ کیا, میں نے اس کو زیادہ ڈسکس نہیں کیا. ان کا دبئی میں ایک بزرگ ٹیکسی ڈرائیور نے واک کرتے ایک شخص کو جوگر اتار کے مارا ہے. اب یہ جوگر کس کو پڑا ہے؟ جوگر کا رنگ براؤن تھا, جوگر اس شخص کو نہیں لگ سکا. یہ کس کو لگا ہے, کس نے مارا ہے؟ آپ کے ذہن میں جو پہلا گمان ہے اسی شخص کو پڑا ہے. اس کا جواب صرف اتنا ہی ہے. آگے چلتے ہیں. اب میں آپ کو ایک اور جو خبر دینا چاہتا ہوں, آج امپورٹنٹ صرف سپریم کورٹ نہیں ہوگی, آج لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی بہت امپورٹنٹ کیسز ہیں. 100 سے زائد عمران خان کے خلاف جو مقدمات ہیں ان کے اخراج کے لیے عمران خان نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی تھی کہ بھائی میں نے الیکشن کیمپین کرنی ہے اور یہ سارے مقدمات ہیں, جب تک فیصلہ نہیں تو میری گرفتاریاں روکے. میں ایک دن میں اگر 121 مقدمات میں روز بھی پیش ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے 121 دن چاہیے, یعنی
آپ یہ سمجھیے کہ تقریباً 4 مہینے بعد پہلے کیس کی باری مجھے دوبارہ آئے گی. عدالت مجھے کہے جی کل آپ پیش ہوں, تو میں ایک کیس میں تو پیش نہیں ہوں گا, میرے ادھر سے وارنٹ ادھر سے وارنٹ, میں کہیں سے جا نہیں سکتا. تو جسٹس علی باقر نجوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا, اور اب عمران خان جو ہیں ان کو ریلیف ملتا ہے نہیں ملتا, لیکن آج مریم نواز کے حوالے سے بھی جسٹس علی باقر نجوی صاحب کی کورٹ کے اندر ہی توہین عدالت کی کارروائی ہے. تو آج اپنے نظر یہاں پہ بھی رکھنی ہے, ساری نظر جو ہے وہ صرف اسلام آباد نہیں ہونی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.